24/7 Teachers Training, a lesson-by-lesson tutorial for homogeneous teaching. We are an EdTech textbook publishers. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम टीचर। स्नोमैन पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। ये सेशन 5वीं जमात की उर्दू के बाब नंबर 15 पर है, जो कि एक नसरी इबारत पर मुश्तमिल है। उन्वान है स्मोक। आइए एक नज़र डालते हैं हासिलात ताल्लुम पर। सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि मतन को तफहीम, दुरुस्त तलफ़ुज़ और अदाई से पढ़ सकें, मुतरादिफ और मुतज़ाद के फ़र्क को समझकर बता सकें या लिख सकें, नज़्म व नस्र को यानी बुलंद ख़ानी या खामोश मुताला के साथ पढ़कर सवालात के जवाबात दे सकें, इसमें मारफा और इसमें नकरा का दुरुस्त इस्तेमाल कर सकें, इसी वाक़े या माहौल का मुशाहिदा करके तहरीरी इजहार कर सकें, 1 से 100 तक गिनती उर्दू हिंदसों और लफ्ज़ों में लिख सकें और माहौल और मुआशरे से मुताल्लिक मसाइल के बारे में अपना नुक्ता नज़र पेश कर सकें। बच्चों को इबारत की उन्वान तक ले जाने के लिए और उनकी किताबें खुलवाने से पहले आप एक मौजू तमहीद उठाएंगे, इबारत के उन्वान का ऐलान करेंगे और फिर किताबें खुलवाएंगे। तमहीद उठाने के लिए दर्ज झैल निकात पेश है, ताहम यह हर्फ आखिर नहीं है। बेहतर से बेहतर तमहीद के लिए आपकी फिक्री जुस्तजू जारी रहनी चाहिए। दर्ज झैल सवालात की मदद से तमहीद उठाएं। पहला सवाल है, आलूदगी क्या होती है? मोहतरम टीचर, जैसा कि मैं पहले भी बाज़-औक़ात जिक्र कर चुका हूँ कि जहाँ कहीं आप ज़रूरी समझें, आप अल्फाज या उर्दू अल्फाज या इस्तिलाहात के अंग्रेज़ी मुतरादिफ़ात से भी मदद ले सकते हैं। आलूदगी के मानी बच्चे बताएंगे, जैसे भी बताएंगे, लेकिन आप जब इस गुफ्तगू में शरीक होंगे तो उन्हें आलूदगी की तारीफ तो उर्दू में अपनी जगह, मगर आप बता सकते हैं कि बच्चों, आपने लफ्ज़ अंग्रेज़ी में पोल्यूशन सुना है, तो ये आलूदगी पोल्यूशन होती है। आलूदगी की कौन कौन सी अक़साम हैं? आप अपनी तरफ से हस्ब ज़रूरत जवाब बताएंगे कि आलूदगी 3 किस्म की होती है। ज़मीनी आलूदगी, यानी जिसको अंग्रेजी में लैंड पोल्यूशन कहते हैं, फ़ज़ाई आलूदगी एयर पोल्यूशन, और आबी आलूदगी। आप बच्चों को बता सकते हैं कि आपके मानी पानी है और इसको अंग्रेजी में कहते हैं वाटर पोल्यूशन। फ़ज़ाई आलूदगी क्या है? एयर पोल्यूशन से भी समझ जाएंगे कि फ़ज़ा में यानी ज़मीन से ऊपर जो खला तक का जो इलाका है, वो जब आलूदा हो जाए तो उसे फ़ज़ाई आलूदगी कहते हैं। अगला सवाल है कि फ़ज़ाई आलूदगी सेहत की बड़ी दुश्मन क्यों समझी जाती है? आलूदगी तो ज़ाहिर है तमाम जानदारों के लिए, चाहे वो ज़मीनी हो चाहे वो आबी हो, नुकसानात तो उसके हैं, मगर निस्बतन फ़ज़ाई आलूदगी सेहत की ज़्यादा बड़ी दुश्मन समझी जाती है। बच्चे इसका जवाब देंगे अपनी अपनी समझ के मुताबिक, लेकिन इसका जो दुरुस्त जवाब है वो ये है कि हम चूँकि फ़ज़ा में सांस लेते हैं और सांस लेने में हवा के साथ, ऑक्सीजन के साथ जो ये कीमियाई मादे हैं जो फ़ज़ा में मुअल्लक़ हैं, वो जब हमारे अंदर जाते हैं तो हमारे फेफड़ों को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। और आखिरी सवाल है कि स्मोग क्या है? ज़ाहिर है फ़ज़ाई आलूदगी के बड़े असबाब में एक स्मोग है। तो स्मोग जो लफ्ज़ है अंग्रेज़ी में स्मोक कहते हैं, और ये बना है 2 अल्फाज को मिलाकर, अंग्रेज़ी के अल्फाज को, और वो हैं स्मोक और फॉग, यानी S और M स्मोक का लिया और O और G फॉग का लिया, तो ये बन गया स्मोक,
स्मॉग अंग्रेजी में और उर्दू में इसको स्मोक कहते हैं। दर्जे बाला सवालात पर मबनी गुफ्तगू के नतीजे में बच्चों को बाप के उन्वान तक ले जाए। तमहीद के बाद आप बच्चों को बगौर सुनने की ताकीद के साथ इबारत की किरत करें। आपके लिए मैं किरत करता हूँ। स्मोक। सदियों से इंसान इस जमीन पर जिंदगी बसर कर रहा है। वो न सिर्फ अपने इर्द गिर्द के माहौल से मुतासिर होता है बल्कि माहौल भी उससे मुतासिर होता है। अगर ये कहा जाए तो गलत ना होगा कि ज़मीन और इंसान का रिश्ता ऐसी दोस्ताना फ़ज़ा का अक्कास है जो इंसानी ज़िंदगी को नित नए रंगों में ढालती है। इस तरह ज़मीन के हुस्न और खूबसूरती में इजाफा होता है। इंसान और ज़मीन एक दूसरे के लिए लाजिमो मलजूम हैं। ये हकीकत है कि सेहतमंद जिंदगी के लिए सेहत बख्श माहौल बहुत ज़रूरी है। ताहम ये भी हकीकत है कि सेहत बख्श माहौल के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट फ़ज़ाई आलूदगी है। आलूदा माहौल, धुएं और गर्दो गुबार ने हमें एक नई और बड़ी मुश्किल से दोचार कर दिया है। इससे न सिर्फ माहौल मुतासिर हुआ है बल्कि इंसानी जिंदगी के लिए भी कई मसाइल जन्म ले रहे हैं। इस मुश्किल का नाम स्मोक है। लफ्ज़ स्मोक अंग्रेजी के दो अल्फाज स्मोक और फॉग से मिलकर बना है। स्मोक के मानी धुआं और फॉग के मानी धुंध है। स्मोक की वजह से एक बड़ी आबादी को सेहत के मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों और कस्बों पर छाई स्याही माइल धुंध को आलूदगी और तेजाबी धुंध कहा जा रहा है। हाइड्रोकार्बन, गैसोलीन और डीजल पेट्रोलियम मसनूआत के बुनियादी अनासिर हैं। हाइड्रोकार्बन मॉलिक्यूल सूरज की रोशनी, हिद्दत, अमोनिया, नमी और दीगर अनासिर मिलकर नुकसानदेह कतरों और मुरक्कबात को वजूद में लाते हैं जो स्मोक का बायस बनते हैं। स्मोक इंसानी सेहत पर इंतहाई मनफी असरात मुरतब करती है। इससे सांस लेने में दुश्वारी, खांसी या गले और सीने में जलन महसूस होती है। अगर किसी शख्स को दमे का मरज लाहक हो तो स्मोक उसके लिए बहुत नुकसानदेह है। इसके अलावा स्मोक से आंखें, नाक और गला मुतासिर हो सकते हैं। ज्यादा खतरा उन लोगों को होता है जो पहले से दिल और फेफड़ों के अमराज में मुब्तला हो। स्मोक को जल्द से जल्द खत्म करना मुमकिन नहीं है। इसके लिए पूरी दुनिया को मुअस्सर मगर देरपा इक़दामात उठाने की जरूरत है। बुनियादी तौर पर इन तमाम अवामिल पर ध्यान देना होगा जो स्मोक का बायस बनते हैं। सनअती फुजलात, धुआं छोड़ती गाड़ियां, फसलों की बाकियात का जलाया जाना और दरख्तों की बेदरेग कटाई वो बड़े अवामिल हैं जो स्मोक का बायस बनते हैं। आबी आलूदगी स्मोक की एक ऐसी वजह है जिसका तज़किरा अलग से करना जरूरी है। सनअती फुजलात नहरों और दरियाओं में बहा दिए जाते हैं। अब तो ये भी देखने में आ रहा है कि कुछ कस्बों और शहरों के गंदे नालों का पानी नहरों और दरियाओं में छोड़ दिया जाता है। ये पानी जब बुखारात की शक्ल में फ़ज़ा में शामिल होता है तो स्मोक का हिस्सा बन जाता है। स्मोक एक तल्ख हकीकत है जिसका सामना हमें हर हाल में करना है। स्मोक की वजूहात को दूर करने के लिए तवील मुद्दत दरकार होगी।
ہمیں اس سلسلے میں انفرادی اور اجتماعی سطح پر سنجیدہ کوششیں تیز تر کرنا ہوگی، شجرکاری پر خاص توجہ دینا ہوگی۔ عالمی معیار کے مطابق کسی بھی ملک کا کم از کم 12% رقبہ جنگلات پر مشتمل ہونا چاہیے۔ پاکستان میں جنگلات کا رقبہ 5% سے زیادہ نہیں ہے۔ جنگلات اسموگ کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ چند برسوں سے پاکستان میں ترجیحی بنیادوں پر شجرکاری کی جا رہی ہے، جو بہت حوصلہ افزا بات ہے۔ تاہم اسموگ پر قابو پانے کی کوششوں کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ ہم خود کو اس کے زہریلے اثرات سے محفوظ رکھنے کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل کریں۔ مناسب ہوگا کہ کورونا کے علاوہ اسموگ سے بچنے کے لیے بھی ماسک پہنا جائے، پانی زیادہ پیا جائے مگر ٹھنڈے مشروبات سے گریز کیا جائے، گھر سے باہر نکلتے وقت چشمہ پہنا جائے اور سفر کے دوران یا بعد میں آنکھوں کو پانی سے اچھی طرح دھویا جائے۔ آنکھوں اور سانس کی بیماری کی صورت میں فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے۔ اب طلباء سے باری باری عبارت کی قرأت کروائیے، مناسب وقفوں میں تلفظ کی درستی کیجیے اور صحیح تلفظ کی ادائیگی کی مشق بھی کروائیے۔ اس ضمن میں درج ذیل الفاظ آپ کی خاص توجہ چاہیں گے۔ عکاس، اس لفظ میں محترم ٹیچر کاف پر جو شد ہے اس کو ضرور بولا جانا چاہیے، لگے کہ شد کو بولا جا رہا ہے۔ عکاس، عکاس سے یہ عکس سے آیا ہے، عکس میں شد نہیں ہوتی، مگر عکاس اور عکاسی ان الفاظ میں شد موجود ہے۔ حسن، اس لفظ کا پہلے بھی ایک سے زیادہ مرتبہ ذکر ہو چکا ہے، حسن نہیں کہنا چاہیے، حسن۔ آلودگی، جیسے زندگی ہے ایسے آلودگی کے دال پر زبر ہے اور سننے والے کو لگے کہ دال پر زبر ہے اور دال کو زبر کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے۔ صرف، ہم صرف بولنے کے عادی ہیں، اس کو صرف بولا جانا چاہیے۔ مشکل، اس کی غلط شکل مشکل ہے، لوگ روانی میں ایسے بول جاتے ہیں۔ مشکل، کاف کے نیچے زیر کا خاص خیال رکھا جانا چاہیے۔ عناصر، سواد کے نیچے زیر ہے، زبر کے ساتھ نہیں پڑھا جانا چاہیے اس لفظ کو۔ عناصر۔ وجود، واو کے اوپر پیش ہے، ہم لوگ عام طور پر اس کو وجود پڑھ جاتے ہیں، اگر احتیاط کی جائے تو بہتر ہے جیسے وجود پڑھا جائے۔ اثرات، اثرات پڑھ دیا جاتا ہے عام طور پر، اثرات، اثر ہے نا۔ میں پھر وہی بات کروں گا محترم ٹیچر، شاعری ضرور پڑھا کریں اگر آپ نے الفاظ کے صحیح تلفظ کا خیال رکھنا ہے تو۔ اب یہ لفظ اثر ہے تو اس سے پھر جو جمع بنے گی وہ اثرات ہوگی۔ اب یہ لفظ جو اثر ہے، میں نے چونکہ شاعری کی بات کی، شاعر اشعار میں الفاظ کو ہمیشہ صحیح تلفظ کے ساتھ لکھا اور پڑھا جاتا ہے۔ وہ ایک مشہور شعر ہے، میں آپ کو سنا دیتا ہوں، جس میں اثر لفظ استعمال ہوا ہے۔ بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ دیکھا اس میں آپ نے لفظ اثر کو کیسے لکھا گیا ہے۔ ختم، ختم نہیں، ختم۔ عوامل، عوامل پڑھ جاتے ہیں، میں خود یہ غلطی کر جاتا ہوں، عوامل ہے۔ اجتماعی، تے کے نیچے زیر ہے اور اس کو نمایاں کر کے پڑھا جانا چاہیے، اجتماعی۔ مناسب، اس لفظ کو پڑھتے ہوئے دو غلطیاں کر دی جاتی ہیں عام طور پر۔ ایک تو میم پر پیش کی بجائے زبر استعمال کر دیا جاتا ہے،
اور سین کے نیچے زیر کی بجائے اس پر زبر استعمال کر دی جاتی ہے۔ لفظ ہے مناسب، اور آخری لفظ ہے رجوع۔ جیسے وجود میں ہم نے واو پر پیش کی بات کی تھی، اسی طرح رجوع میں رے پر بھی پیش ہے۔ عام طور پر رے کو زبر کے ساتھ پڑھ دیا جاتا ہے، جو ظاہر ہے غلط ہے۔ رجوع۔ طلباء کو مشکل الفاظ کے معنی بتائیے، سمجھائیے اور تختہ تحریر پر لکھیے۔ آپ کی آسانی کے لیے چند الفاظ اور ان کے معنی ذیل میں پیش کیے جا رہے ہیں۔ لازم و ملزوم جو جدا نہ کیے جا سکے، ایک لازم ہے ایک ملزوم ہے۔ آلودگی، آلائش، گندگی۔ اب دیکھیے یہ دونوں الفاظ جو آلائش اور گندگی ہیں، ان میں بھی کچھ پتہ کی باتیں ہیں۔ آلائش کو یہ کی بجائے حمزہ سے لکھ دیا جاتا ہے، اور گندگی کا جو تلفظ ہے اس میں دال پر زبر استعمال ہوتی ہے، تو اسے ایسے ہی پڑھنا چاہیے۔ آلودگی، آلائش، آلائش اور گندگی۔ عناصر، عنصر اس کا واحد ہے، اس کے معنی ہیں اجزاء یا حصے۔ دمہ، سانس کی بیماری ہے۔ دیر پا، دیر تک رہنے والا۔ عکاس، ظاہر کرنے والا، عکاسی کرنے والا۔ حدت، گرمی، تپش۔ مؤثر، اثر کرنے والا۔ افیکٹو، جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں۔ فضلات، فضلہ کی جمع، فالتو چیزیں۔ جیسے سیوریج میں، سیوریج لائن میں فضلات جاتے ہیں، اسی طرح صنعتوں سے بھی فضلات جاتے ہیں۔ بے دریغ، بغیر سوچے سمجھے۔ مدت، عرصہ۔ چشمہ، اینک۔ اب دیکھیے لفظ چشمہ، ایک تو وہ چشمہ ہوتا ہے جس سے پانی نکلتا ہے، لیکن چشمہ کے معنی اینک کے بھی ہے۔ گریز، پرہیز، بچنا کسی چیز سے، احتیاط کرنا کسی چیز سے۔ رجوع، واپس ہونا، توجہ کرنا، دوبارہ آنا، پلٹ کر آنا، یہ رجوع ہے۔ ہم کہتے ہیں نا کہ آپ کی طبیعت خراب ہے تو آپ ڈاکٹر سے رجوع کیوں نہیں کرتے، یعنی اس تک جاتے کیوں نہیں۔ بند کتابوں کے ساتھ پہلے آپ عبارت کا مفہوم بیان کریں اور پھر طلباء کو خاموش قرأت کا وقت دیں۔ اس کے بعد ان کی کتابیں بند کروا کر منتخب بچوں کو عبارت کا مفہوم بیان کرنے کے لیے کہیں۔ محترم ٹیچر، جب آپ مفہوم بیان کر رہے ہوں گے اس متن کا، تو اس میں سے جو میں بات کرتا ہوں نا کہ ہمیں کردار سازی بھی کرنی ہے بچوں کی ان اسباق کے ذریعے، اردو دانی کے علاوہ، تو اس متن میں سے ہم جو بچوں کے لیے خاص بات اخذ کریں گے اور انہیں بتایا جائے گا وہ یہ ہے کہ اگرچہ یہ ساری دنیا کا مسئلہ ہے آلودگی، مگر انفرادی سطح پر ہم جو کچھ بھی اس کو کم کرنے کے لیے کر سکتے ہیں وہ ہمیں کرنا چاہیے۔ ہم فضلات نہ بہائیں، ہم گندگی نہ پھیلائیں، اور ہم جتنا ہو سکے ہم شجرکاری میں اپنا حصہ ڈالیں۔ اب آپ چند الفاظ کا انتخاب کریں اور بچوں سے کہیں کہ وہ ان الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے اپنے جملے لکھیں۔ آپ ان کے جملوں کی اصلاح کریں اور پھر نمونے کے طور پر خود بھی ان الفاظ کے جملے بنائیں اور تختہ تحریر پر لکھیں۔ اب ہم آتے ہیں متعلقہ حاصلات تعلم کے حوالوں کے ساتھ مشق، زبان شناسی اور لکھائی کے کچھ اہم پہلوؤں کی طرف۔ پہلی سرگرمی ہے دی گئی عبارت کی پڑھائی، صفحہ نمبر 92 پر۔ حاصل تعلم اس کا ہے طلبہ متن کو فہم، درست تلفظ اور روانی سے پڑھ سکیں۔ سرگرمی ہے، اور اس کے لیے جیسے میں آپ کے لیے محترم ٹیچر تجویز کیا کرتا ہوں کہ پہلے طلبہ سے پڑھوائیں اور ان کے تلفظ اور زیر و بم کی اصلاح کریں، اور آخر میں
خود نمونے کی پڑھائی کریں۔ یہ مختصر سی عبارت ہے، میں بھی آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں۔ ایک عقل مند آدمی اپنے بیٹوں کو نصیحت کر رہا تھا کہ اے میرے بیٹو، علم و ہنر حاصل کرو، کیونکہ دنیا کا مال و دولت قابل اعتماد نہیں ہے۔ سونا چاندی اور مال و دولت سب چوری ہو سکتا ہے، سفر میں گم ہو سکتا ہے یا خرچ ہو سکتا ہے۔ علم ایک ایسی لازوال دولت ہے جو نہ تو کوئی چھین سکتا ہے اور نہ ہی گم ہو سکتی ہے۔ صاحب علم اگر دنیا کی دولت سے محروم ہو بھی جائے تو اس کی پرواہ نہیں کرتا، کیونکہ وہ علم جیسی دولت کا مالک ہوتا ہے۔ جہاں جاتا ہے عزت پاتا ہے، اس کے برعکس بے علم مفلس اور بھکاری ہو جاتا ہے۔ اگلی سرگرمی ہے ماحولیاتی مسائل پر پیراگراف لکھنا۔ صفحہ نمبر 93 پر لکھائی کے تحت یہ سرگرمی ہے۔ اس کا حاصل تعلم ہے کہ طلبہ واقع یا ماحول کا مشاہدہ کر کے تحریری اظہار کر سکیں۔ اب دیکھیے، اس سے پہلے والی سرگرمی میں نے آپ کے لیے یہ تجویز نہیں کیا تھا کہ آپ بچوں سے پہلے گفتگو کریں، لیکن یہ جو سرگرمی ہے ماحولیاتی مسائل پر پیراگراف لکھنا، اس کے لیے میری تجویز یہی ہے کہ پیراگراف لکھوانے سے پہلے دیے گئے عنوان پر طلبہ کے ساتھ گفتگو کریں۔ اس لیے اچھا، اس سے ایک سے زیادہ مقاصد حاصل ہوتے ہیں محترم ٹیچر۔ ایک تو یہ کہ بچوں کو بولنے کی مشق کا موقع ملتا ہے، دوسرا بولتے ہوئے انہیں ایک اعتماد حاصل ہوتا ہے کہ وہ بول رہے ہیں اپنی ٹیچر کے سامنے اور باقی بچوں کے سامنے۔ پھر ان کی جو بولتے ہوئے کچھ جو اغلاط وہ کرتے ہیں، ان کی اصلاح کرنے کا ٹیچر کو موقع مل جاتا ہے۔ اور یہاں اس سرگرمی کے حوالے سے پھر ان کو فائدہ یہ ہوگا کہ گفتگو میں بیشتر نکات ان کے سامنے آئیں گے، وہ ظاہر ہے انہیں ذہنی طور پر نوٹ کر رہے ہوں گے، اور پھر پیراگراف لکھنا ان کے لیے آسان ہو جائے گا۔ یہ سیشن یہاں تک ہی محترم ٹیچر، آپ کی سماعت کا شکریہ۔ اللہ حافظ ناصر۔